डेंटिस्ट का तजवीज़ करदा नंबर 1 ब्रांड सब कह दो। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर नैयर हुसैन बुखारी साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है, सेनेट में कायद ईवान है। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर कर्नल ताहिर हुसैन मशहदी साहब, MQM के साथ इनका ताल्लुक। और हमारे तीसरे मेहमान हैं अहमद बलाल महबूब साहब, पिलडैट के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। ये बताइएगा महबूब साहब कि ये जो आपकी रिपोर्ट आई है इसने तहलका मचा दी है, आप ये रिपोर्ट किस हद तक सही है, दुरुस्त है, ऑथेंटिसिटी इसकी क्या? देखिए, इसके जो एदाद व शुमार हैं वो बुनियादी तौर पे उन असासों के गोशवारों से लिए गए हैं जो अराकीन असम्बली खुद इलेक्शन कमीशन में हर साल जमा कराते हैं। तो जिस हद तक वो गोशवारे दुरुस्त हैं उसी हद तक की रिपोर्ट दुरुस्त है। यानी उस पर डिपेंड करिए इलेक्शन कमीशन के असासों पे? जी, असासे तो बेसिकली इन्हीं मेंबर्स के हैं, लेकिन उन्होंने इलेक्शन कमीशन को जमा कराए। इलेक्शन कमीशन ने गैजेट नोटिफिकेशन के जरिए पब्लिक के अंदर नोटिफाई कर दिया। तो उससे हमने ये असासों की कैलकुलेशन की है और उसको एक तज्जिया करके प्रेजेंट किया है। जिस तरह आपने इब्तदाई कलमात में कहा कि किस पार्टी के मेंबर्स के पास असासे ज्यादा हैं, कौन से लोग रिचेस्ट हैं, कौन सबसे कम अमीर हैं। और इनमें चूंकि हम ये काम पिछले 7 साल से कर रहे हैं तो हमारे पास वो डाटा था, तो हमने उसका एक ट्रेंड देखा है। तो उस ट्रेंड के निस्बत से हमने। अच्छा, ये लोग कारोबार क्या कर रहे हैं जी कि पाकिस्तान में देखिए मैशियत पीछे जा रही है, बाहर से इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही, लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं है, 6.5 करोड़ लोग भूख से मर रहे हैं इस मुल्क में, लोअर वो पावर्टी लाइन से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। इनकी 42 गुना जो इनके असासों में इजाफा हो गया है, ये क्या कारोबार क्या कर रहे हैं इस मुल्क में? अच्छा, एक इसमें थोड़ी सी मैं समझता हूं कि हमें चीज को समझ लेना चाहिए उसकी सही पर्सपेक्टिव में। देखिए, जो मेजर इजाफा हुआ है जिसको आपने नोट किया कि 2 गुना इजाफा हुआ, वो अचानक हुआ एक साल में जब नई असम्बली आई 2007 से। असम्बली टू असम्बली ये चेंज थी क्योंकि उसकी कंपोजिशन कुछ और थी, इसकी कंपोजिशन कुछ और थी। तो ये एक ही 2007 से लेके 2009 तक एक अचानक इजाफा हो गया। जी, वो अचानक नई असम्बली आ गई ना। नई असम्बली आ गई, तो नई असम्बली के आने से चूंकि नए किस्म के मेंबर थे तो कंपोजिशन मुख्तलिफ थी, लिहाजा ये इजाफा एक ही मेंबर के असासे में नहीं हुआ, वो डिफरेंट सेट हैं 2। तो मेजर इजाफा तो 2 सेट्स के चेंज होने की वजह से हुआ। लिहाजा ये तासुर दुरुस्त नहीं होगा कि एक ही मेंबर ने 6 साल के अंदर इतने असासों में 3 गुना इजाफा कर लिया। लेकिन इसके बावजूद ये आपकी बात दुरुस्त है कि ये जितना भी इजाफा हुआ वो कैसे हुआ, तो वो इजाफा गैर मामूली नहीं है। वो 10, 15, 20% पर ईयर के हिसाब से है और इस हिसाब से तो इन्फ्लेशन भी बढ़ रही है और अगर किसी की प्रॉपर्टी है तो उसकी वैल्यू भी बढ़ जाती है। लेकिन ये केस टू केस वेरी करता है। अच्छा, ये बताइएगा कि ये तो आपने उन लोगों के असासे डिक्लेयर कर दिया जिन्होंने इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए थे, और लेकिन बेशुमार लोग ऐसे पाकिस्तान में हैं जो पार्टीज के हेड्स भी हैं और पूरी दुनिया को कह रही है कि बिलियनर्स हैं, इनके पास अरबों डॉलर्स हैं ये, और बाहर बड़े असासे इनके पाकिस्तान के अंदर हैं। उनकी आपने फहरिस्त अभी तक क्यों नहीं दी लोगों के सामने? देखिए, ये तो हमने इसलिए कर लिया कि इनकी फहरिस्त पब्लिकली अवेलेबल है। ये चूंकि कानून है कि हमारे मुंतखब अराकीन जो है पार्लियामेंट के और सूबाई असम्बलियों के, उनके गोशवारे न सिर्फ जमा हो हर साल बल्कि उनको फिर इलेक्शन कमीशन बाकायदा गैजेट नोटिफिकेशन के जरिए अवाम तक पहुंचा दे। तो इनकी सबसे ट्रांसपेरेंट लाइफ है, यानी ये एक पब्लिक ऑफिस होल्डर की एक एक्स्ट्रा लायबिलिटी है समझ लें, या एक्स्ट्रा इजाफा है उनकी जिंदगी के फिश बोल की लाइफ है कि हर चीज लोगों के सामने ट्रांसपेरेंट होती है। होना यह भी चाहिए न सिर्फ ये कि जो लोग सियासी जमातों के कायदीन हैं बल्कि जो लोग ब्यूरोक्रेट्स हैं, सीनियर ब्यूरोक्रेट्स, जो मिलिट्री जनरल्स हैं, बिल्कुल ठीक, जो जजेस हैं, जर्नलिस्ट भी हो सकते हैं, लेकिन जो खासतौर पे पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं, कम से कम उनकी तो गोशवारे पब्लिक डोमेन में आने चाहिए, लोगों को पता चलना चाहिए। ये सिर्फ अवामी मुंतखब नुमाइंदों तक की क्यों बात रहे, बिल्कुल सही, हो सकता है कि उनके अंदर इजाफा इससे भी ज्यादा हुआ। बिल्कुल सही बात है, चेक होना चाहिए। ये बताइए बुखारी साहब के वही सवाल जो मैंने बिलाल साहब से पूछा था कि मैशियत हमारी डाउन चली जा रही है, बाहर से इन्वेस्टमेंट हमारी रुकी हुई है, 6.5 करोड़ यहाँ पे लोग खते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, दहशतगर्दी में पूरे मुल्क लपेट में आए, सैलाब में 2 करोड़ लोग फंसे हुए हैं। तो जब ऐसे हालात हों तो सिर्फ अरकान असम्बली के असासे क्यों बढ़ रहे हैं, इनकी दौलत में क्यों इजाफा हो रहा है? थैंक यू चौधरी साहब। गुजारिश है कि कुछ क्लैरिफिकेशंस तो पिलडैट की जानिब से उनके सरबराह ने दे दी आपको, और
کچھ ریزنز بھی بتایا آپ کو کہ یہ پریویس اسمبلی تھی 2007 والی، اور اس میں جو کوئی فرق آ رہا ہے یہ بنیادی بات. ایک بات آپ ضرور دیکھیں اس بات کو کہ اس ملک میں ہر وہ شخص جس کی انکم ٹیکسیبل مد میں آتی ہو، چاہے وہ بزنس مین ہو، چاہے وہ پولیٹیشین ہو، چاہے وہ سول سرونٹ ہو، آرم فورسز میں ہو، ہر اس شخص پہ یہ قانون لاگو ہے کہ جس کی ٹیکسیبل انکم ہو وہ اپنا ڈیکلریشن دے. بالکل ٹھیک. اور اس ڈیکلریشن کے ساتھ ایک ویلتھ سٹیٹمنٹ بھی جاتی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ صرف اس کو آپ کنفائنڈ رکھیں پولیٹیشین تک تو یہ مناسب بات نہیں ہے. اور یہ جو آپ نے کہا کہ یہ اضافہ جو ہوا ہے اس کو آپ کو ایگزامن کرنا پڑے گا. میں اس پرسپیکٹو میں چاہتا ہوں کہ جو تو ہے اموویبل پراپرٹی، ٹھیک ہے، اموویبل پراپرٹی کی اپریسیشن ہوتی ہے پاکستان میں. بالکل صحیح. آلویز. بالکل صحیح. اب اس پہ یہ دیکھنا پڑے گا جو انہوں نے ایگزامن کیے ہیں اس کو کہ جو اموویبل پراپرٹی میں اپریسیشن ہوئی ہے یا یہ پراپرٹی انہیریٹڈ تھی اس میں اپریسیشن ہوئی ہے. یہ بہت سارے اسپیکٹس آپ کو دیکھنے پڑیں گے. نہیں، انہوں تو صرف اثاثے جو ڈکلیئر کیے ہیں ان کی بیس پہ انہوں نے دیکھیں فیصلہ نہیں، اس میں بھی ایک کالم ہے. اس میں جو ایسٹس کا جو آپ جو فارم ہے اس پہ ایک ڈیکلریشن بھی آپ نے سائن کرنا ہے، اور اس میں ایک فارم ہے کہ جی اس کی کاسٹ کیا تھی، اس کی پریزنٹ ویلیو کیا ہے. یہ دو کالم ہے اس پہ. اور پھر آگے ایک کالم ہے ریمارکس کا، اور وہ اس نے لکھنا ہوتا ہے کہ اگر یہ اس کی کاسٹ اس نے پرسنل پرچیز کی ہے تو اس نے لکھنا کہ یہ میں نے اتنے کی پرچیز کی تھی، کب کی تھی وہ دیکھنا پڑے گا. پھر آج اس کی پریزنٹ ویلیو کیا ہے. اگر تو 10 سال پہلے اس نے پراپرٹی یا 5 سال پہلے پرچیز کی ہے اور آج اس کی ویلیو اپریشیٹ ہوگی تو دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ. لیکن ایک بات میں سمجھتا ہوں، ہر وہ شخص جو پاکستان اس ملک پہ میں سمجھتا ہوں اس شخص کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جو ارن کرتا ہے وہ اکاؤنٹ فار کرے اور وہ ٹیکس دے اور یہ ثابت کرے کہ جناب میرے جو ریسورسز تھے وہ خود کیوں دے، گورنمنٹ کیوں نہ لے. گورنمنٹ کا آلریڈی تو ہے نا جی، انکم ٹیکس کا قوانین آلریڈی موجود ہے. اور آپ یہ دیکھیں اس ملک میں کہ جو انکم ٹیکس کی جو ڈیکلریشن ہے وہ بھی آن اوتھ ہوتا ہے. وہ بھی اسی طرح جو ہم ممبرز آف پارلیمنٹ کرتے ہیں، انکم ٹیکس جو دینے والا شخص ہے وہ ایک ڈیکلریشن ضرور سائن کرتا ہے کہ اس کے جو کنٹینٹس ہیں درست ہیں، سچے ہیں، یہ بات کرتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو انکم ٹیکس کے جو ریٹرنز ہیں نا ان کو بھی پبلک میں آنا چاہیے. یہ تو گورنمنٹ نے کرنا ہے، آپ حکومت ہیں، آپ بخاری صاحب کر دیں. اور یہ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، کوئی لے لے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی دیکھیں کہ کسی شخص نے اپنا کیریئر کیسے سٹارٹ کیا. بالکل بنائے، اصول بنائے، قانون بنائے. دیکھیں کہ ایک شخص فوج میں جاتا ہے تو سپاہی جاتا ہے یا سیکنڈ لیفٹیننٹ جاتا ہے. ایک بندہ جرنلزم میں جاتا ہے، ایک رپورٹر کے طور پہ جاتا ہے. اور پھر دیکھنا یہ پڑے گا کہ وہ سیلریڈ کلاس ہے. بالکل ٹھیک ہے. اگر تو کوئی پروفیشنل ہے تو پروفیشنل کی سورس آف انکم مختلف ہے. ٹھیک ہے. بزنس مین کی سورس آف انکم مختلف ہے. لیکن جو سیلریڈ کلاس میں اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ سیلریڈ کلاس والے کے پاس اتنا اماؤنٹ کہاں سے آیا، کیسے لینا جی. وہی تو کہہ رہا ہوں کہ ایک فارمولا بنائے، اس کے لیے میں عرض کرتا ہوں پارلیمنٹیرین ہے، آپ نے قانون بنانے کے علاوہ بھی بنا کے اس کو انفورس کریں اس ملک میں. صاحب بنانے کے علاوہ قانون تو موجود ہے نا. ایک مورالٹی بھی کی چیز ہے. آپ کرٹیسائز ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی کو کرتے ہیں، آپ اس دوسرے لوگوں کو کیوں نہیں کہتے کہ جی آپ اس ملک کے شہری ہیں تو آپ جو ڈیکلریشن ہم تو کہہ رہے ہیں، لیکن قانون تو گورنمنٹ نے بنانا ہے. قانون تو ایگزسٹ کرتا ہے جی، قانون ہر شخص ابھی 3 لاکھ استعمال کریں ان کو کہیں پولیس کو. ابھی 3 لاکھ ہوگی انکم نا جس کی ٹیکسیبل انکم، تو ایوری بڈی جس کی 3 لاکھ انکم ہے وہ کیوں نہیں ڈیکلریشن دیتا انکم ٹیکس کی. قانون موجود ہے، لیں اندر کا. میں کہتا ہوں قانون موجود ہے. آپ آج سے فیصلہ کریں کہ جو ڈکلیئر نہیں کرے گا اس کو قانون کے حوالے کر دیں. اور پھر وہ اس کی کمپیٹیبلٹی بھی دیکھیں کہ اس کے آج ایسٹس کے نہیں، وہ صرف خواہشیں ہیں نا جی. بخاری صاحب صرف خواہشوں سے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا. مجھے کرنل صاحب کی طرف جانا ہے. اور پھر 15 کروڑ کے گھر میں اسلام آباد میں رہے، یہ بھی تو دیکھنا بالکل پکڑیں، بالکل پکڑیں. اچھا یہ بتائیے گا کرنل صاحب کہ آپ کی پارٹی جو کہا جاتا ہے کہ غریب پارٹی ہے اور اس میں سب غربا ہیں اور اس کے علاوہ آپ لوگ مڈل کلاس کے ساتھ تعلق ہے اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ مڈل کلاس جو ہے نا اوپر آئے. یہ جو اثاثے پلڈ ایکٹ نے ڈکلیئر کیے ہیں، جس طرح انالیسس کیا ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے اور آپ ایک ایسے ہی کمفرٹیبل ملک میں رہ رہے ہیں جو آپ کا ویژن تھا اس کے مطابق؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل ہم کمفرٹیبل ملک میں نہیں رہ رہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ یہ امیروں کا ملک ہے، یہ پاورفل لوگوں کا ملک ہے، یہ رولنگ ایلیٹ کا ملک ہے،
یہ ان لوگوں کا ہے زمینداروں کا, جاگیرداروں کا, اور بڑے بڑے کارخانے داروں کا اور جنرلز کا, بیوروکریٹس کا ملک ہے. یہ غریب محنت کش عوام کا ملک نہیں ہے, کیونکہ ان کے ساتھ جو ظلم کیا جاتے ہیں اور کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, کیونکہ سسٹم ہی ایسی ہے کہ یہ جو 2% رولنگ ایلیٹ ہے, انہوں نے جو یرغمال بنایا ہوا ہے 98% وہ آپ ان کے ساتھ ہیں نا, کرنل صاحب ہمیشہ مدد کرتے ہیں. وہ یہ پروو کرتا ہے نا, یہ جو گوشوارے ہیں یہ کیا پروو کرتے ہیں کہ آپ کی اسمبلیز میں وہی چند خاندان کے فرد ہیں جو کہ جب سے پاکستان بنا ہے وہی ہیں اور وہی رہیں گے اگر یہ سسٹم رہی, کیونکہ یہ اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کو سنبھالتے ہیں اور اس کے بعد اپنی جائیدادوں کو بڑھاتے ہیں, اس کے بعد یہ ارن کرتے ہیں. کہاں سے ارن کرتے ہیں, کیسے کرتے ہیں, کاروبار ہوتا ہے نا. اور دوسری بات یہ ہے کہ بہت اچھی بات کی اپنے شاہ صاحب نے, بخاری صاحب نے کہا موریلٹی. یو کان لیجسلیٹ فار موریلٹی. موریلٹی کے لیے دنیا میں کسی جگہ پہ کوئی لیجسلیشن نہیں ہے. موریلٹی ہیز ٹو کم فرام یور کلچر. میں بریک لوں گا, آپ سے سٹارٹ کروں گا بریک کے بعد ڈیفینیٹلی. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں.